بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اب بلا تاخیر دعوت خطاب دیتا ہوں حضرت مولانا عطاء اللہ سبیل صاحب کو کہ وہ آئیں اور اصلاح امت کے موضوع پر خطاب فرمائیں. مولانا عطاء اللہ سبیل صاحب. الحمد للہ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ. وعلى آله وأصحابه وأتباعهم الذين ورثوا علمهم العلماء ورثة الأنبياء. أكرم بهم وارثا وموروثا بعدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ہما قسم کی حمد و ثنا اللہ جل شانہ کے لیے، درود و سلام پیغمبر بحر و بر رسول اسود و احمر شافع محشر ساقی کوثر بلندتر بالا قدر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے اللہ کی رحمتیں ہوں اللہ کے ان برگزیدہ پسندیدہ بندوں پر اور فہمیدہ چنیدہ خواتین پر جن کی انتھک محنتوں کاوشوں اخلاص بھری جد و جہد کے نتیجے میں ہم تک قال اللہ اور قال الرسول کی صدائے نجات پہنچی پہنچ رہی ہے اور تا قیامت پہنچتی رہے گی. سب کہو انشاءاللہ. محترم بزرگوں اور عزیز دوستو، میرے ذمہ احباب نے جو عنوان لگایا ہے کہ اصلاح امت کیسے ممکن ہے، اسی عنوان پر کتاب و سنت کی روشنی میں گزارشات عرض کروں گا. دعا فرمائیں کہ جب اس عنوان کو
کتاب و سنت کی روشنی میں ہم سن سنا لیں، اللہ ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ایک سوال ہے جس کو عنوان دے دیا گیا ہے کہ اصلاح امت کیسے ممکن ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ امت کی اصلاح انہی راستوں پہ چل کے ہوگی جس راستے پہ رسول معظم نبی محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب کو چلایا ہے۔ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان بھی موجود ہے، فرمایا میرے صحابہ تمہارے بعد آنے والے لوگوں کی اصلاح بھی اسی چیز کے ساتھ ہوگی جس کے ساتھ میں تمہاری اصلاح کر رہا ہوں۔ یہ تو امت کی اصلاح کی بات ہے، اور رب العالمین نے اپنے محبوب پیغمبر محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو تو پوری انسانیت کی اصلاح کرنے کے لیے مبعوث فرمایا، گویا کہ آپ پریشان انسانیت کے لیے نجات دہندہ بن کے آئے۔ جس طرح کل اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں ذات رسول اور بات رسول نے ان کی رہنمائی کی، آج اور آج سے قیامت تلک رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بات یعنی بات رسول ہماری رہنمائی فرماتی رہے گی۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنا رہبر مانے، رہنما مانے، مقتدا مانے، پیشوا مانے۔ رب العالمین نے قرآن کریم میں اپنے محبوب کو کل انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بنا کر، اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا۔ سورہ سبا میں حق تعالیٰ نے فرمایا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا ولكن اکثر الناس لا يعلمون۔ محبوبم، ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے چاہے وہ مشرق میں رہنے والے ہیں یا مغرب میں، شمال میں رہنے والے ہیں یا جنوب میں، جس نسل اور وطن سے وہ تعلق رکھنے والے ہیں، میرے محبوب ہم نے آپ کو سب انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے، لیکن المیہ یہ ہے، دکھ یہ ہے کہ انسانوں میں سے اکثر آپ کو رہنما جانتے ہی نہیں۔ اصل وجہ یہ ہے انسانیت کی دکھوں میں پڑ جانے کا۔ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب ہم نے تو کوئی کمی نہیں کی، ہم تو سارے جہانوں کے رب، سارے جہانوں کے الحمدللہ رب العالمین، جو ہمیں مانے یا نہ مانے، ہمیں یاد کرے نہ یاد کرے،
اس کی مرضی لیکن ہم اس کے بھی رب ہیں، شام کو بھی اسے رزق دیتے ہیں، صبح بھی اسے رزق مہیا کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین۔ ہم نے اسی طرح آپ کو بھی کل انسانیت کے لیے، ساری انسانی برادری کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، بشیر و نذیر بنا کر بھیجا ہے، لیکن انہی انسانوں میں سے بہت سارے آپ کو نہ پہچانتے ہیں نہ جانتے، نہ آپ کو اپنا نجات دہندہ سمجھتے ہیں نہ مصلح سمجھتے ہیں۔ ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ انسانوں میں سے اکثر یہ جانتے ہی نہیں ہے کہ ہمارا رہبر کون بن کے آیا ہے، ہمارا رہنما کون بن کے آیا ہے۔ سورہ احزاب میں رب العالمین نے فرمایا، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ محبوبم، ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بنایا اور پوری انسانیت کے لیے داعی الی اللہ بنایا۔ پوری انسانیت کے لیے بشیر و نذیر بھی آپ بن کے آئے ہیں اور داعی الی اللہ بھی آپ بن کے آئے ہیں۔ حق تعالیٰ نے فرمایا، میرے محبوب، ہاں مادیت کو روشن کرنے کے لیے ہم نے دامن آسمان میں سورج رواں دواں کر دیا، اس کو سراج و حاجہ کہا۔ مولانا بھی فرما رہے ہیں، میرے محبوب، ہم نے روحانی دنیا میں، روحانیت کے سفر میں ہم نے آپ کو سراج منیر بنایا۔ آپ میں اور اس میں فرق یہ ہے کہ وہ طلوع ہوتا ہے غروب ہونے کے لیے، لیکن آپ تو طلوع ہوئے ہیں بڑے بڑے سورجوں کو غروب کرنے کے لیے، پوری انسانیت کے لیے۔ رب العالمین نے اپنے محبوب کو پیغامبر بنا کر بھیجا، اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا، تو اپنے محبوب کی زبانی پھر اعلان بھی فرمایا رب العالمین نے، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے انسانو، آ جاؤ اس رب کے در پہ سر جھکانے کے لیے جس نے اپنے آخری پیغمبر محمد عربی کو تمہارا رہبر بنا کر بھیجائے، مسلح بنا کر بھیجائے۔ الہ العالمین، یہ دروازہ کون سا ہے، کون سا در ہے؟ اللہ نے فرمایا، یہ وہ در اسی ذات کا ہے جو تمہیں بھی پیدا کرنے والا ہے اور تمہارے باپ دادا کو بھی پیدا کرنے والا ہے۔ جب تم اس کے دروازے پہ آؤ گے، میرے محبوب کی اداؤں کو اپناؤ گے، ان کے نقش قدم پہ چلو گے، تو پھر ہوگا یہ، دلوں کا وارث تو میں ہوں نا، اس پر قبضہ تو میرا ہے، پھر میں تمہیں متقی بناتے ہوئے اعلان کروں گا۔ جب تم میرے محبوب کے نقش قدم پہ چلو گے تو اعلان یہ ہو جائے گا کہ لعلکم تتقون، تم متقی بن جاؤ گے، تمہاری اصلاح ہو جائے گی۔ ایک اور مقام پہ رب العالمین نے اپنے محبوب کے ذریعے پوری انسانیت کو خطاب کیا، فرمایا، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید۔ ہاں اگر تم کسی بھی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہو، تمہیں جو کچھ بھی چاہیے اپنے رب کے دروازے پہ آؤ، تم فقیر اچھے لگتے ہو، وہ غنی اچھا لگتا ہے، آ جاؤ اس کے دروازے پر،
میرے محبوب کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آؤ میرے دروازے پر. رب العالمین نے فرمایا آنا تمہارا کام ہے, تم بگڑے ہوں کو سوار دینا تمہارے رب کا کام ہے. اصلاح امت, امت اللہ نے تو پوری انسانیت کا پروگرام دیا ہے ہمیں, ہم تو امت کی بات کر رہے ہیں نا, پوری انسانیت کا اللہ رب العالمین نے ہمیں رہبر رہنما بنا کر بھیجا ہے. ہمارے پاس وہ کتاب ہے جو پوری انسانیت کی رہنمائی کرنے کے لیے آئی ہے. کوئی مذہب سینے پہ ہاتھ مار کے اس کا دعویٰ نہیں کر سکتا انشاءاللہ, جو ہم کر سکتے ہیں. اس بات پر گواہ ہیں ہمارے محترم امیر محترم حضرت علامہ عبد الحمید عامر صاحب حفظہ اللہ تعالی, رئیس جامعہ عصریہ جہلم. جوانی اور بڑھاپے تک یہی سمجھاتے آئے ہیں کہ سب دروازوں کو چھوڑ کر اللہ کے دروازے پہ آ جاؤ, اسی پہ تمہاری بھلائی ہے, اسی میں تمہاری اصلاحی ہے. رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب آپ کی وساطت سے, آپ کی وساطت سے, کیونکہ دین وہ ہوگا جو آپ بیان کریں گے, آپ کی وساطت سے میں انسانیت میں اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. اے انسانو, ہاں تم, ہاں تارے مزلت میں زندگی جو گزار رہے ہو, ہاں جو تم زبوحالی کا شکار ہو, بدحالی کا شکار ہو, افراتفری کا شکار ہو, وجہ یہ ہے کہ تمہیں کس چیز نے دھوکے میں ڈال کر اپنے اللہ سے دور کر دیا ہے. تمہاری یہ زبوحالی, یہ تمہاری ذلت میں اتر جانا اس بات کی دلیل ہے کہ تم نے اپنے اللہ کو چھوڑا, اس کا دیا ہوا منشور جو محمد کریم نے جس کا اعلان کیا ہے تم نے اس کو چھوڑا ہے, اسی وجہ سے تم ذلیل و خوار ہو رہے ہو. رب العالمین نے اپنے محبوب کو بھیجا, کس کو بھیجا؟ ان کا نام کیا ہے؟ محمد سب کہو صلی اللہ ہو. آپ میں ہر وہ صفات رکھ دی جو ہر صفت قائدانہ حیثیت رکھتی ہے, یہ یاد رکھیں. آپ کو اللہ نے جو صفت بھی دی ہے ہر صفت قائدانہ حیثیت رکھتی ہے. وجہ یہ ہے کہ جو شخص بھی محمد کریم کے قدموں میں آئے گا, جس طرح کسی گرے ہوئے بچے کو ماں انگلی سے پکڑ کر کھڑا کر دیتی ہے, اور محمد کریم بھی اسی طرح ذلت میں گرے ہوئے انسانوں کو انگلی سے پکڑ کر شہراہ مستقیم پہ چلا دے. قائدانہ صلاحیت رب العالمین نے اپنے محبوب کو عطا کی. وہ کسی نے کہا نا, محمد وہ گنگشتہ قوموں کا ہادی صلی اللہ ہو, ذرا درود پڑھو صلی اللہ علیہ. محمد وہ گنگشتہ قوموں کا ہادی جو عالم میں علم و عمل کا منادی, وہ پیغمبر عزم و خود اعتمادی, شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی, نہ دنیا پرستی نہ رہبانیت ہے, معیشت بدامہ یہ روحانیت ہے, شرف محض اسلام کو ہے یہ حاصل کہ جس کا نبی ہر صفت میں ہے کامل, نہ دنیا کا طالب نہ دنیا سے غافل, اولی الامر یعنی رحیم اور عادل, وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے, وہ قائد جو بھولے کو رستہ دکھا دے, پدر وہ کہ تصویر شفقت سراپا, وہ استاد جو مصلح دین و دنیا, وہ ناصح کہ جس کا ہر قول میٹھا, وہ ناصح کہ جس کا ہر قول میٹھا, مزدور وہ مٹی اٹھا لے جو سر پر,
وہ سلطان کے سکہ ہے اہل نظر پر، ولی وہ کہ بے وارثوں کہے والی، وہ مولا سلاطین جس کے موالی، وہ آلہ کے طرحے مساوات ڈالی، وہ طاہر کے دل بھی قدورت سے خالی، وہ امی کے مسجد میں قرآن بکف ہے، وہ دریا کے ساحل پہ طوفان بکف ہے، نبی وہ کے مانا ہے سب انبیاء نے، جری وہ جس کے سامنے پہاڑ رائی کے دانے، جری وہ کے جاں چاہے ہے ہیرانے، سخی وہ کے سائل کے احسان مانے، غنی وہ کے شاہی میں فقر آشنا ہے، دست تہی دست ایسا کہ دست الہے محبت کے جس نے یوں دریا بہائے، صلی اللہ ہو. یہ سارے اوصاف بیان کر رہا ہوں محمد عربی کے جو قائدانہ حیثیت کے مالک ہے، محبت کے جس نے یوں دریا بہائے، دل ان کا بھی چینا جو سر لینے آئے، یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے، خود کھائے جو اور جواہر لٹائے، خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی، دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی، کچھ ایسا اخوت کا چشمہ بہایا کہ دم میں تعصب کا شعلہ بجھایا، محبت سکھا دی عداوت بھلا دی، لگا دی یہ آگ وہ آتش بجھا دی. یہ ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، پوری انسانیت کا، ہاں جی انسانیت کا رہنما جو اللہ رب العالمین نے ان کو بنا کر بھیجا ہے. یہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو بھیجا اور دنیا والوں کو سمجھا دی یہ بات کہ میرا محبوب تو اتنا عظیم بن کے آیا ہے کہ پوری دنیا کے عظیم مل جائے تو میرے محبوب کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے کسی حوالے سے؟ کسی حوالے سے نہیں ہو سکتا. اللہ نے فرمایا یہ مصلح اعظم ہیں، یہ انسانیت کی اصلاح کرنے کے لیے آئے ہیں، تا قیامت جو بھی بگڑے ہوئے ہیں میرے محبوب کے نقش قدم پہ چلنا ان کا کام ہے، ان کی اصلاح کر کے جنت کا وارث بنا دینا رب محمد کا کام ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رب العالمین نے فرمایا کہ یہ میرا محبوب تو وہ محبوب پیغمبر ہے جو جس کو میں نے اصلاح کرنے کے لیے، پوری انسانیت کی اصلاح کرنے کے لیے بھیجا ہے. اس کی عظمت کا تو یہ عالم ہے، اگر یہ چہرہ اپنا آسمان کی طرف اٹھا دے گا تو میں تحویل قبلہ کا حکم نازل کرتے ہوئے قرآن میں اعلان کروں گا کہ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. میرے محبوب کل انسانیت میری رضا کی متلاشی ہے، لیکن میری رضا تو تیری رضا کی متلاشی ہے. اللہ نے فرمایا جس پیغمبر کو میں نے اصلاح کرنے والا، پوری انسانیت کی اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، جب اس کے اخلاق کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا کہ انک لعلی خلق عظیم، کہ سلطنت اخلاق پہ تنہا شہنشاہی کرنے والا تو آمینہ کا لال ہے. اللہ نے فرمایا جس کو میں نے پوری انسانیت کے لیے اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، جب اس کی سیرت کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، کہ میرے آخری پیغمبر کی حیات طیبہ تمام انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے. اللہ نے فرمایا کہ یہ میرا پیغمبر جو پوری انسانیت کی اصلاح کے لیے بھیجا گیا ہے، جب اس کی نبوت کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، آنے کو سارے پیغمبر آئے لیکن تا قیامت ختم نبوت کا تاجور تو آمینہ کا لال بن کر آ رہا ہے. اللہ نے فرمایا کہ یہ میرا پیغمبر جو پوری انسانیت کی اصلاح کرنے کے لیے آیا ہے، جب اس کی اطاعت کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے مصطفیٰ کی اطاعت کی ہے اس نے خدا کی اطاعت کی ہے. اللہ نے فرمایا کل انسانیت کی رہنمائی کرنے والا، اصلاح کرنے والا یہ جو آخری پیغمبر آیا ہے، جب اس کی شفاعت کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، شفاعت کبریٰ کا مالک تو آمینہ کا لال بن کر آیا ہے. اللہ نے فرمایا یہ جو پوری کائنات کی اصلاح کرنے والا پیغمبر آیا ہے، کل قیامت کے
دن جب اس کے مقام کی باری آئے گی تو میں اس کو مقام یہ عطا کروں گا کہ عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، اللہ کی دئی جانے پر تو محمد کریم جلوہ افروز ہوں گے۔ اللہ نے فرمایا کل انسانیت کی اصلاح کرنے والا یہ آخری پیغمبر، جب اس کی امت کی باری آئے گی تو میں قرآن میں اعلان کروں گا کہ کل تم خیر امت اخرجت للناس، ہر نبی کی امت امت کہلائے لیکن یہ بے مرا وہ پیغمبر ہے، اس کی امت تو خیر الامم کہلائے گی۔ اللہ نے فرمایا او کائنات والو، یہ آخری پیغمبر جو تمہارا مصلح بن کے آیا ہے، جب اس کی بات کی باری آئے گی تو میں اعلان کروں گا کہ ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، لوگ بولے بات بنے میرا محبوب بنے قرآن آیات بولے۔ یہ محمد کریم سب کہہ دو صلی اللہ ہو، ہم سب کے مصلح بن کے آئے، کیا بن کے آئے ہیں سب کے۔ اور پھر بات یہ بھی یاد رکھے، شیخ تشریف فرما ہے، میں اپنی بات کو جلد ختم کر رہا ہوں، رب العالمین نے اپنے محبوب کو کل کائنات کے لیے مصلح بنا کر بھیجا ہے، رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے مصلح بنا کے بھیجا ہے، اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، لیکن نصاب اصلاح بھی ہم خود ہی نازل فرما رہے ہیں، نصاب اصلاح بھی خود ہی نازل فرما رہے ہیں۔ رب العالمین نے فرمایا ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ وَيُعَلِّمُكُم مَّا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، کائنات والو ہم نے تمہارے پاس اپنا آخری پیغمبر تمہارے لیے نجات دہندہ بنا کر بھیجا ہے، ہم نے کل انسانیت کا رہنما بنا کر بھیجا ہے، تو ہم نے اسے اصلاح کا پروگرام خود ہی بتایا ہے، اصلاح کی باتیں بھی، اصلاح کا چپٹر بھی ہم نے خود دیا ہے، سلیبس بھی خود ہم نے عطا کیا ہے۔ الہ العالمین وہ کیا چیز؟ رب العالمین نے فرمایا ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا، کہ میرا محبوب تم میں کھڑے ہو کر میری آیات بینات کی تلاوت کرتا ہے اور تمہیں تعلیم دیتا ہے کتاب و حکمت کی اور تمہارا تزکیہ کرتا ہے، جو تم نہیں جانتے تھے وہ بھی تمہیں بتاتا ہے، جو تم بولو نہیں جانتے تھے وہ بھی تمہیں بتاتا ہے۔ رب العالمین نے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، کہ ہم نے اپنے محبوب کو آیات بینات تلاوت کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، محض وہ کان پہ ہاتھ رکھ کے دوڑے نہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا، پھر کتاب و حکمت کی تعلیم دینے والا بنا کر بھیجا ہے۔ رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب کی آمد سے پہلے، نصاب تزکیے سے پہلے، نصاب اصلاح سے پہلے انسانوں تمہاری کیا حالت تھی؟ کہ تم واضح گمراہی میں تھے، تم واضح گمراہی میں تھے۔ اور یہ یاد رکھیے، رب العالمین کے پیارے خلیل جناب ابراہیم علی نبینا علیہ التسلیم نے اللہ کا گھر تعمیر کیا، بیت اللہ تعمیر کر لینے کے بعد بڑے لوگوں کی مانگ بھی بہت بڑی ہوتی ہے، چھوٹے لوگ چھوٹی چیزیں مانگتے ہیں اور بڑے لوگ تو بہت بڑی چیز مانگتے ہیں، کیوں نہ مانگیں وہ دینے والا جو بہت بڑا ہے۔ خلیل نے اللہ کے گھر کعبۃ اللہ کو تعمیر کر لینے کے بعد رب العالمین کے سامنے التجا کی اور دعا کرتے ہوئے عرض کیا الہ العالمین یہ مکتب تو میں نے بنا لیا، یہ یونیورسٹی تو میں نے بنا ڈالی، یہ تیرا گھر تو میں نے تعمیر کر ڈالا، اب میری آرزو میری تمنا یہ ہے کہ اس گھر کو آباد کرنے کے لیے وہ آخری رسول بھیج دے جو اس کا امام و خطیب بن کے آئے، جس کی نبوت پر تو نے وعدہ لینے کا ہم سب انبیاء سے عالم ارواح میں
اعلان کر دیا تھا اور ہم نے بھی اعلان کیا تھا کہ آمینہ کا لال جب بھی آئے گا وہ ہمارا مقتدا بنے گا، ہم اس کے مقتدی بنیں گے۔ صلی اللہ پھر کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ربنا وابعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ جناب خلیل نے اللہ سے دعا کی، رب العالمین نے فرمایا میرے خلیل میں تیری نہ مانوں تو پھر کس کی مانوں، میں تیری التجاؤں دعاؤں کو نہیں مانوں گا تو پھر کس کو مانوں، کس کی دعاؤں کو مانوں گا؟ آپ تو چلے جائیں گے، جب دنیا بگڑ جائے گی یہ تیرا گھر جس کو تو نے تعمیر کیا ہے، میں نے تجھے حکم دیا کہ اس کو ہر قسم کی آلودگی سے پاک کرو، لوگ تو اس کے بتوں میں بتوں کی آلودگی اور بتوں جیسی نجاست بھی اس میں لا کے رکھ دیں گے، اور وہ میرا آخری پیغمبر آئے گا جس کا نام نامی اسم گرامی محمد الرسول اللہ ہوگا۔ کیا ہوگا بولو؟ محمد رسول اللہ۔ پھر وہ آئے ہیں رسول، آ گیا جس کا نہیں کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول، جس نے محفل صفا کی وحشت کو برہم کر دیا، جس کی جان بخشی نے مردوں کو مسیحا کر دیا، فقر کو جس کے تھی حاصل کج کلاہی وہ رسول، گلہبانوں کو جس نے عطا کی شاہی وہ رسول، زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی وہ رسول، جس نے قلب تیرگی سے نور پیدا کر دیا، جس کی جان بخشی نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ وا کیا کہنے تیرے اے آخری پیغمبر، حشر تک تالے رہے گی تیرے جلووں کی سحر، کروٹیں دنیا کی تیرا قصر ڈھا سکتی نہیں، اور آندیاں تیرے چراغوں کو بجھا سکتی نہیں۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ نے اپنے آخری پیغمبر کو پوری انسانیت کی اصلاح کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، اور آپ کو جو مثلاً سلیبس دیا گیا ہے، نصاب تزکیہ دیا گیا ہے، نصاب اصلاح دیا گیا ہے، وہ بھی پورے عالم کے لیے ہے۔ یہ بات ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ جب اللہ نے اپنے آخری پیغمبر کو بھیجا تو اللہ کے رسول کی ذات کے سامنے کسی کی ذات نہیں ٹھہر سکتی ہے، اسی طرح رسول اللہ کی بات کے سامنے کسی کی بات بھی نہیں ٹھہر سکتی ہے۔ تزکیہ کے لیے بھی حدیث رسول کو لایا جائے گا، اور اصلاح کے لیے بھی محمد کریم کی باتوں کو لایا جائے گا۔ اگر کوئی شخص کسی اور شخص کو لے کر آتا ہے، کسی اور کی بات کو لے کر آتا ہے، اسے ریجیکٹ کر دیا جائے گا، اسے چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ ہم اپنی مرضی سے نہیں چھوڑیں گے، بلکہ یہ بھی اسوہ رسول سے ہمیں بات ملتی ہے۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ محمد کریم، سب کہہ دو صلی اللہ ہو علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، جناب فاروق اعظم تشریف لائے، آ کے عرض کرنے لگے اللہ کے رسول، ہمارا یہودیوں کے ساتھ میل جول ہوتا ہے، وہ ہمارے پاس آتے ہیں، ہم ان کے پاس جاتے ہیں، گفت و شنید ہوتی ہے، مذاہب پہ بات ہوتی ہے، بسا اوقات وہ ایسی باتیں کرتے ہیں جو وہ ہمیں بڑی اچھی لگتی ہے، آفا نکتبو، آپ اجازت دیں ہم ان کو لکھ لیا کریں۔ رب العالمین کے حبیب و لبیب پیغمبر، خوبیوں میں نمبر مانگ سر سرمگینی بسر، جس متحر پسینہ معطر، محبوب رب اکبر نے فرمایا، اے پیارے عمر، کیا تم اسی طرح ہلاک ہونا چاہتے ہو جس طرح یہودی اور عیسائی ہلاک ہو گئے تھے؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا، اے پیارے عمر، یاد رکھ میں تمہارے لیے ایسا دین لے کر آیا ہوں جس کی راتیں دن سے زیادہ روشن ہیں، اگر جناب کلیم بھی آ جائیں تم مجھے چھوڑ کر اس کی اتباع کرو، یاد رکھو تم گمراہ تو ہو سکتے ہو، رہے راست پہ نہیں آ سکتے۔ یہ محمد کریم، بولو صلی اللہ ہو۔ کوئی شخص جناب موسیٰ کا مقابلہ نہیں کر سکتا،
اور پھر کتاب اللہ اور حدیث رسول اللہ کے بعد کسی شخص کی بات دیکھیے تورات کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ جب نبی کے ہوتے ہوئے، نبی کی بات کے ہوتے ہوئے، یا نبی کے اوصاف کے ہوتے ہوئے جناب موسیٰ کی نہیں چلتی، ان کی کتاب کی نہیں چلتی، کوئی شخص یہ کہے میں ختم نبوت کا اقرار کرتا ہوں، میں آخری پیغمبر کو خاتم النبیین مانتا ہوں، امام المعصومین مانتا ہوں، اس کے باوجود اللہ کے رسول کی بات کو چھوڑ دیتا ہے، تو اس کے لیے لمحہ فکر یہ ہے آؤ ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں، لوگوں وہ محمد کریم جو کل کائنات کی اصلاح کرنے کے لیے آیا ہے، اگر اس کی ذات اور بات کے سامنے اگر کسی نبی کی بات اور ذات نہیں چل سکتی تو کسی امتی کی ذات اور بات بھی چل سکتی، کسی حوالے سے نہیں چل سکتی۔ علامہ البانی نے اپنی صحیح میں ایک روایت نقل کی ہے، وہ سنا کے اس کا ترجمہ کر کے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ملت بیضا کے روشن ضمیروں، رب العالمین کے حبیب و لبیب پیغمبر کا ایک فرمان انہوں نے نقل کیا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول معظم نبی محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو جب تم اپنا لوگے کبھی تم گمراہ نہیں ہو سکتے، ایک کتاب اللہ کی کتاب ہے اور دوسری بات میں محمد کریم کی بات ہے۔ اور اس کے بعد یاد رکھو آگے جو نبی کا فرمان ہے وہ ذرا دیکھو، آپ نے فرمایا ولن یتفرقا، کبھی قرآن حدیث سے جدا نہیں ہوگا، حدیث قرآن سے جدا نہیں ہوگی۔ پھر ثابت یہ ہوا جہاں قرآن حدیث ہوتا ہے وہاں آل الحدیث ہوتے ہیں، جہاں آل الحدیث ہوتے ہیں وہاں قرآن حدیث ہوتا ہے۔ رب العالمین کے حبیب و لبیب پیغمبر نے فرمایا یہ دونوں آپس سے جدا نہیں ہوں گے، حتی یریدا علی الحوضی، یہاں تک کہ میں حوض کوثر پر بیٹھ کر اپنے سے اسلام پانے والوں کو میں حوض کوثر کے جام پلا رہوں گا، ادھر سے قرآن بھی آ جائے گا، میرا فرمان بھی آ جائے گا، یہ دونوں آ کے مجھ سے ملاقات کریں گے۔ لوگ کہتے ہیں حدیث ختم ہو گئی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، بات یہ ہو گئی وہ ہو گئی، ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں اپنی طرف سے نہیں، فرمان رسول کی روشنی میں کہ تا قیامت، قیامت کی صبح تک اللہ کا قرآن بھی باقی رہے گا اور فرمان رسول بھی باقی رہے گا۔ رہے گا کہ نہیں رہے گا؟ انشاءاللہ قرآن بھی باقی رہے گا، فرمان رسول بھی، اور انشاءاللہ ان کو ماننے والے بھی باقی رہیں گے۔ آج کی اس کانفرنس خاتم النبیین کا اعلان ہے کہ ساری دنیا کو چھوڑو، اگر تم نے اپنی اصلاح چاہنی ہے، اصلاح کروانی ہے تو محمد کریم کے بتائے ہوئے اصولوں پہ چل کے تم اپنی اصلاح بھی کر سکتے ہو، بگڑی کو سنوار بھی سکتے ہو۔ جو سنایا ہے سنا ہے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ وقول قولی ہذا والحمد للہ رب العالمین۔